My name is Said Kamal. I'm from Afghanistan. I've been here for 2 years. I'm in Miami. I was 2 years ago, the Taliban took Afghanistan and Afghanistan came to the Taliban's hands. I was working at the airport, that's why I came here. I was first in Qatar, then I came to Germany, then I came to New Jersey. کمپی تھی ادھر سے میں موو ہو گیا اور فلوریڈا میں 2 سال ہو گیا کہ میں رہتا ہوں ادھر سے آیا میں سی ڈبلیو ایس مجھے ہیلپ کیا اور دوسری کمیٹی چینج میکر نے مجھے ہیلپ کیا کھانے کے لیے فوڈ اسٹیمپ لینے کے لیے بٹ فوڈ اسٹیمپ ابھی تک میں نے لیا نہیں بٹ اس نے میرے لیے اپلائی کیا اکاؤنٹ بینک بھی میرے لیے کھولا میرا پرابلم ادھر میرا نہیں سب کا پرابلم ادھر ہے کہ پہلے ادھر ہر کوئی ریفیوجی ہوتا ہے دوسرے ملک اپنے ملک کو چھوڑ کر اس ملک میں آتی ہے اس کو زبان آتی نہیں ہے اچھی طرح اور دوسری بات وہ ایسا لگ رہا ہے کہ ماں سے نیا پیدا ہوا ہے وہ کسی چیز اس کو سمجھ میں نہیں آتی ہے اس لیے اس نے جب ادھر آتی ہے لوگ کو اس کا ہیلپ کرنا چاہیے پہلے زبان سیکھ لے دوسری بات اس کو اسکول میں اور کچھ چیز سیکھ لے کیونکہ فیوچر میں کچھ بنے اور کچھ اپنے زندگی کے لیے خود اپنے پیروں میں کھڑا ہو جائے ہر کوئی جوان جب نیا ادھر آتی ہے اس کا مقصد ہوتا ہے کہ وہ کام کرے اپنے پیروں میں کھڑا ہو جائے اور ہم لوگوں نے میں نے 2 سال ہو گیا کہ میں ادھر رہتا ہوں اور اتنا میں کمایا والمارٹ میں کہ میں اتنا میں کرایہ کا رینٹ پے کیا اور دوسرے میں نے اپنے لیے خود کے لیے کھانا اور خرچ کیا ہمارا خواہش ہے گورنمنٹ پہ ہر کوئی کے ریفیوجی کو مدد کرتا ہے صرف اس کا صرف ہم لوگوں کو یہ مدد کرے وہ کہ کیونکہ نیا آتی ہے جب تک ہم لوگ انہیں پیروں میں کھڑا ہو جائیں گے ہم لوگوں کو مدد اس لیے چاہیے ہم لوگوں کو اسکول میں چاہیے کہ میں اسکول جاؤں اپنی زبان سیکھ لوں دوسری بات یہ کہ میرا کرایہ کا رینٹ جب تک میں اپنے پیروں میں کرا ہو جائے تھوڑا سا کم ہونا چاہیے کہ میں کما سکوں اور کرایہ بھی اچھی طرح دے سکوں اور خود کے لیے کچھ زندگی اس کے فیوچر میں اپنے فیوچر کے لیے بناؤں میں ادھر آیا ریفیوجی کے مدد کرنے کے لیے کہ میں خود ریفیوجی ہوں اور دوسری بات دوسری ریفیوجی جب ادھر آتی ہے اس کی مدد کے لیے میں ادھر صبح سے ابھی تک میں ادھر تھی ادھر میں نے ہر جگہ میں گیا اور ہر لوگوں بڑا لوگوں سے بات کیا